अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। तेरे जाने के बाद किस्त नंबर 2, सनिया शेख। माज अपने कमरे में मौजूद था। वो चहलकदमी करता हुआ फ़ोन पर बात कर रहा था। उसके चेहरे पर संजीदगी थी। आवाज़ धीमी लेकिन अंदाज़ फैसला कुन था। बुराक उसे ढूंढता हुआ कमरे में आया था। कब से उसे देख रहा था। पहले तो उसे लगा शायद कोई मामूली बात हो, लेकिन फिर माज के अल्फाज ने उसके कान खड़े कर दिए। जी हाँ, थोड़ा सा पुरसकून इलाका हो, छोटा सा घर, तन्हा रहने के लिए। नहीं, ज़्यादा बड़ा ना हो, बस एक कमरा और छोटा सा किचन हो। बुराक के पेशानी पर पल पड़े। उसने फ़ोन कान ख़त्म होने का इंतज़ार किया। मौज अभी आसमान की तरफ देखता हुआ बेख्याली में चल रहा था, जैसे जहन कहीं और हो। आखिर बुराक से रहा न गया। वो उठा और तेज़ कदमों से उसके पास आया, बोला, ये क्या चल रहा है मौज? किसके लिए घर देख रहे हो? कहीं जा रहे हो क्या? मौज चौंक गया, लेकिन जल्द ही खुद को संभाला। अरे कुछ नहीं, बस ऐसे ही ख्याल आया कि कभी अगर तन्हा रहना पड़ा तो। फजूल बातें मत करो, मैं कब से तुम्हें देख रहा हूँ, तुम कुछ छुपा रहे हो। बुराक की आवाज़ में दुख छुपा हुआ था। माज ने गहरी सांस ली। बुराक, मैं थक गया हूँ, एक ही जगह एक ही दायरे में चलते चलते। वलीजा से मोहब्बत है, पर इस मोहब्बत को मकाम देने के लिए कुछ पाना पड़ेगा। मैं कुछ वक्त के लिए खुद को आजमाना चाहता हूँ, खुद को बनाना चाहता हूँ। तो मतलब तुम जा रहे हो चुपचाप, किसी को कुछ बताए बगैर? माज ने नजरें झुका ली। अभी नहीं गया, लेकिन जाने का इरादा है। जब मुकम्मल तैयारी हो जाए तब सबको बता दूंगा। माज, तूने एक कदम भी यहाँ से उठाया ना तो याद रखना, मैं तुझे ज़मीन में ज़िंदा गाड़ दूंगा। मामा की तरफ से मैं माफ़ी मांगता हूँ यार, उनकी आदत तो तू जानता है। दिल पर मत ले, मैं नहीं जाने दूंगा। बुराक माज को हतमी फैसला सुनाते हुए जज्बाती हुआ। देख बुराक, जज्बाती मत हो। ये बात तो तय है कि जब तक मैं अपना कोई मकाम नहीं बना लेता, मामी मुझे और वलीजा को कभी एक नहीं होने दूंगी। इसकी आवाज़ में ये ठहराव था जो सिर्फ सच्चे इरादे वालों के लहजे में होता है। मुझे ये सब कुछ वक्त सिर्फ अपने लिए नहीं, वलीजा के लिए भी करना है। मैं चाहता हूँ कि मैं उसे दुनिया की हर आसाइश दूँ जो उसे यहाँ, इस घर में, इस मोहब्बत भरे माहौल में मैसर है। बल्कि उससे बढ़कर, बुराक कहना चाहता था, लेकिन माज बोलता चला गया। मैं वलीजा के ख्वाबों की ताबीर बनना चाहता हूँ बुराक, एक ऐसा हमसफ़र जो सिर्फ वादे ना करे, बल्कि उन्हें निभाने का हौसला भी रखता हो। मैं नहीं चाहता कि कल को उसे मेरी वजह से कोई कमी महसूस हो, कोई सवाल उठाए कि मैं क्या हूँ, कहाँ हूँ। बाज जैसे अपनी बात मुकम्मल करके खामोश हुआ, बुराक ने एक गहरा सांस लिया और उसके सामने आ खड़ा हुआ। तेरा लेक्चर अगर ख़त्म हो गया है तो मेरी भी सुन। ये सब कुछ तुम यहाँ पर रहकर भी कर सकते हो मुआज़। उसकी आवाज़ में दिली दर्द था। उसके लिए तुम्हें अलग घर लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। माज चौंक कर उसे देखने लगा। हाँ, तुम अपना कारोबार करो, मैं तुम्हें मना नहीं कर रहा, लेकिन तुम बिल्कुल हक पर हो। लेकिन कम से कम यहाँ तो रह सकते हो ना। उसकी आवाज़ भरा गई। ये घर, ये लोग, मैं, हम सब तुम्हारे अपने हैं, और अगर तुम यहाँ रहोगे तो तुम्हें वलीजा के ख्वाब पूरे करने से कोई नहीं रोकेगा। बस चले जाने की ज़िद मत करो, तुम्हारा होना यहीं बहुत ज़रूरी है। बुराक को अपनी माँ पर बहुत शदीद गुस्सा था, जिसकी ज़बान ने माज को दुखी कर दिया था। नहीं मेरे दोस्त, माज ने धीरे से कहा, मगर लहजा मजबूत था। ये तू भी अच्छी तरह से जानता है कि ये मुमकिन नहीं। मैं यहाँ रहकर सब कुछ नहीं कर सकता जिसका ख्वाब मैंने आंखों में बसाया। बुराक ने कुछ कहने को लब खोले ही थे कि माज ने हाथ उठाकर उसे रोक दिया। मेरी बात मान बुराक, मुझे जाने दे। तो मेरी राह में दीवार न बन। ये सफ़र मेरे लिए भी आसान नहीं, पर मैं ठहर गया तो सब कुछ खो दूंगा, खुद को भी और वलीजा को भी। उसके लहजे में अज़म भी था और तकलीफ भी। ये घर, ये मोहब्बत, ये रिश्ते, ये सब कुछ अपनी जगह बुराक, ख्वाबों की कीमत चुकानी पड़ती है, और मैं चुका रहा हूँ, अपनी मौजूदगी से, अपने रिश्तों से, इस छत से जो मुझे अपने बाप की महक देती है। लेकिन अगर मैं रुक गया ना तो शायद कल अपनी ही नज़रों में गिर जाऊंगा। बुराक की आंखें नम हो चुकी थी। वो इसे रोकना चाहता था, मगर जानता था कि मौज कुछ ठान ले तो फिर दुनिया की कोई भी ताकत उसे नहीं रोक सकती। मगर मुझे नहीं समझ आ रही कि वलीजा को क्या हुआ है। एक फ़ोन कॉल उसने मुझे अभी तक नहीं की। वो घर पर भी मौजूद नहीं। ऐसा पहले तो कभी नहीं हुआ। मेरे आने से पहले उसकी 10 कॉलें मेरे मोबाइल की ज़ीनत बनी होती हैं। माज को कुछ अंदर ही अंदर खटक रहा था। बुराक ने बेड पर गिरते उसे वलीजा की नई सरगर्मी बताई। पापा बता रहे थे कि हमारी वलीजा मैडम को आजकल मुल्लानी साहिबा बनने का शौक़ चढ़ा। क्या मतलब? माज ने हैरत से सर उठाया। बुराक ने मसनूई संजीदगी से सर हिलाया। मतलब यह है कि मोहतरमा आजकल पर्दा, नमाज, रोज़ा और इन सब चीज़ों पर लोगों को दर्ज देती फिरती। पूरा घर वलीजा की तबलीगी सरगर्मियों का शिकार है। सच में? माज हंसते हुए बोला। ये लड़की चैन से नहीं बैठ सकती। वलीजा का जिक्र इसके सारे गमों को बाहर ले गया। हाँ यार, लगता है या तो कोई नया चैलेंज लिया या किसी मजहबी दोस्त ने शर्त लगाई है। अब मिलेगी तो खुद ही पता चलेगा क्या चक्कर है। बुराक हंसते हुए लोटपोट हो रहा था।
बताएं बुराक, वो कुछ भी बन सकती है, जो चाहे कर सकती है। उसे बस किसी चीज़ का जुनून चढ़ जाए तो वो दुनिया की हद तोड़ देती है। मैं उसे हंसते, लड़ते, रोते, चुप होते देखा है और हर रंग में वो मुझे और भी खूबसूरत लगने लगती है। बुराक हल्का सा मुस्कुराया। बस अब मुझे वो सब कुछ करना जिसके लायक वो है। मैं उसका मकाम बनाना चाहता हूँ, अपनी मोहब्बत को इसका हक देना चाहता हूँ और ये तब होगा जब मैं कुछ बन जाऊँगा। माज ने फैसला कर लिया था, अब बस इस पर अमल करना बाकी था। वलीजा घर आ चुकी थी। वो सीढ़ियाँ चढ़ रही थी जब एहसन साहब ने उसे पुकारा। वलीजा। उसने मुड़कर बाप की तरफ देखा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप डैड? वो खुशी से बाप के गले लगी। बेटा, ये बनी हुई क्या हो? वो उसे अबाया में लिपटे हुए देखकर हैरत से बोले। डैड, जब कोई सलाम करता है तो इसका जवाब ज़रूर देना चाहिए। और ये मैंने जो भी पहना हुआ है, आप यकीन करें मैं खुद को इसमें सबसे ज़्यादा महफूज समझती हूँ। वलीजा अपने जज्बात बहुत खुशी से अपने बाप को बता रही थी। ओह माय गॉड वलीजा, जब तुम्हारी माँ को तुम्हारी बातों को सुनकर पागल हो जाओगी। जाओ उतारो ये सब। पहले तो मुझे लगा था कि तुम्हारी नहीं कोई इंटरटेनमेंट है, मगर तुम तो हद से गुजर रही हो। जिस सोसाइटी में तुम हो बेटा, ये सब नहीं चलता इधर। वो मुनासिब अल्फाज में अपनी शहजादी को समझा रहे थे। क्यों? हमारी सोसाइटी को क्या सर पर सींग लगे हैं या हम मुसलमान नहीं? ना ही किसी और दुनिया से कूच करके आए हैं। और ये इंटरटेनमेंट नहीं, ये वो बेसिक बातें हैं जो पेरेंट्स बच्चों को सिखाते हैं। मगर बदकिस्मती से हमारे पेरेंट्स को ये भी नहीं पता। वलीजा ने अपने बाप को वजाहत देने की कोशिश की। बेटा, ये सब किताबें बातें हैं और बस ये 1-2 दिन का शौक़ है। मैं तुम्हें मना नहीं कर रहा, तुम कुछ नया करना चाहती हो लाइफ में, गो अहेड। मगर बेटा, जो खुद पर हावी मत करो। ऐसा ने अपनी बेटी को आहिस्ता से गले लगाया। इनकी आंखों का तारा वलीजा, उसे डांट नहीं सकते थे। डैड प्लीज़ ऐसे मत करें, ये कुछ नया नहीं है, यही असल है हमारा। मेरा सिर्फ एक गवाया ही नहीं, बहुत कुछ है जो हमें नहीं पता। हमने नहीं सीखा, हम गफलत में हैं, हम भटके हुए हैं। वलीजा की आंखों में बोलते हुए आंसू चमके। एहसन अपनी बेटी के जुनून देखकर हैरान हुए। कौन सिखाता है तुम्हें ऐसी बातें बेटा? अभी बहुत छोटी हैं, इतनी बातें कर बड़ी बड़ी बातें नहीं करते। डैड, मैं छोटी नहीं हूँ और शऊर रखती हूँ, अच्छे बुरे में फ़र्क कर सकती हूँ, मगर आप नहीं समझेंगे मुझे। मामा की तरह आपको मेरी हर बात मजाक लगती है। वो नरूठेपन से बोली। अरे नहीं बेटी, मेरी प्रिंसेस, मेरी बेटी बहुत समझदार है। अच्छा छोड़ो ये सब, जो दिल में आता है करो, मगर प्लीज़ घर में तो मत पहनो इसे। जाओ चेंज करो और भाई से मिलो। कब से पूछ रहा है तुम्हारा? बुराक के नाम के इसके चेहरे पर हंसी आई। इसका जान से प्यारा भाई, बस मैं आती हूँ। वो कमरे में फ़्रेश होने चली गई। एहसन साहब उसे जाता देखकर गहरी सोच में डूब गए। वलीजा की बातों ने तो उनको घुमा दिया था। वो कमरे में पहुंची ही थी कि बुराक और मुआज़ उसके पीछे पीछे आए थे। किसी को याद भी है कि इसका भाई भी है जो आज 2 साल बाद घर लौटा है? बुराक की आवाज़ पर वलीजा पलटी। बुराक भाई? वो बेख्तियार ही उसके गले लगी थी। कैसे हैं भाई, मैं बस आ ही रही थी मिलने, उसने अपनी सफाई देते हुए कहा। माय लेडी, मैं भी हूँ यहाँ, मुझसे नहीं मिलना क्या? माज ने मासूमियत से शिकवा किया। वलीजा ने माज की तरफ नज़र उठाई, सलाम किया। इसकी बेतरतीब होती धड़कनें इसके गालों को दहका चुकी थी। आप कैसी हैं? कैसे हैं? वो इन आंखों में ज़्यादा देर देख ना पाई। वो जालिम तो 2 साल बाद और भी जाज़बे नज़र होकर आया था। माज उसे पहली बार कंफ्यूज होता देख रहा था। इसकी उठती झुकती पलकें माज के दिल की धड़कनें बढ़ा गई। मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, मगर तुम और तुम्हारे हालात कुछ बिगड़े हुए नज़र आ रहे हैं। क्या चक्कर है लड़की? माज ने इसकी अबाया की तरफ इशारा किया जो अभी तक उसने पहन रखा था। वलीजा, ये कोई नया गेटअप है क्या? वैसे मैंने ये तंबू नुमा चीज़ इतनी ओल्ड एज होम की बुजुर्ग औरतों को देखी है पहने हुए, मगर तुमने क्यों पहना हुआ है? कोई कॉलेज का फंक्शन है? बुराक को वलीजा का ये रूप हजम ना हुआ। माज, जो दीवार से टेक लगाए खड़ा था, सिर्फ देख रहा था, ना कुछ बोला, ना चेहरे पर कोई ख़ास तासुर। वो वलीजा की उलझन पड़ रहा था। मैं बदलना चाहती हूँ, अपने रब की खातिर, अपने लिए। वलीजा ने पहली बार आंखें उठाकर माज को देखा। माज हल्की सी मुस्कुराहट के साथ नजरें फेर गया, मगर इसके दिल में वलीजा का ये बदला हुआ रूप, हया से सजा मोहब्बत की ये सबसे खूबसूरत शक्ल इख्तियार कर चुका था। अच्छा, कैसे बदलना चाहती हो खुद को, बताओ, और क्यों? माज इसकी उलझन को सुलझाना चाह रहा था। कैसे बदलना चाहती हूँ खुद को वलीजा, बताओ ना। माज ने बात दोहराई। वलीजा ने चौंक कर इसकी तरफ देखा। मैं बस खुद को इस तरह देखना चाहती हूँ जैसे मेरा रब मुझे देखना चाहता है। वो नम मगर पुख्ता आवाज़ में बोली। अल्लाह की रज़ा से जुड़ना चाहती हूँ। यह आसान नहीं होगा वलीजा, उसने नरमी से कहा। तुम जिस सोसाइटी में और माहौल में पली बड़ी हो, बहुत मुश्किल होगा ये सब। बहुत से लोग छोड़ जाएंगे तुम्हें, बहुत नाराज़ भी होंगे,
क्या इतनी हिम्मत रखती हो सबको हैंडल कर लो? वो उसे समझा रहा था। मैंने ये फ़ैसला ख़ुद के लिए किया है, अल्लाह की मोहब्बत में लिया। किसी का डर होता तो मैं खोज में निकली ही क्यों? उसके लहजे में चट्टान जैसी मजबूती थी। अल्लाह तुम्हें इस्तकामत दे, और अगर मैं तुम्हारे साथ चलने की तौफीक मिली तो यकीन करो कदम कदम पर तुम्हारा साथी बनूंगा। माज ने इसके फैसले को सराहा। खिसक गई हो तुम वलीजा। बुराक अब इसका मजाक उड़ा रहा था। मुझ पर मत हंसें बुराक भाई, प्लीज़। मुझे अब ये दुनिया वैसी नहीं लगती जैसे पहले लगती थी। ओह, तो अब तुम दरवेश बन गई हो। तुम ठीक हो वलीजा? कोई डिप्रेशन में तो नहीं? माज ने फ़ौरन सख्ती से बुराक की तरफ देखा। बुराक, तुम वलीजा को तंग मत करो, करने दो जो करना चाहती है। आप लोगों को मेरी तब्दीली पागलपन लगती है, लेकिन मेरे लिए यही होश का पहला कदम है। बुराक खामोश हो गया। काश सबको ऐसा पागलपन नसीब हो जो इंसान को रब के करीब कर दे। वलीजा ने गहरी सांस ली। 2 दिन का बुखार है बस, साबित कदम नहीं रह सकोगी। तुम्हें पता है ना, ये सब तुम्हारे बस का रोग नहीं। 2 दिन में उगता जाएगी, फिर वही वलीजा। और अगर ना ऐसा हुआ तो? उसने धीमे लहजे में कहा। बुराक चौंका। उसकी आंखों में चैलेंज था। तुम बचपन से ही अजीब हो वलीजा। बुराक ने कहका लगाते हुए कहा। हर मुश्किल काम तुमने ही करना होता है। हाँ, शायद मैं अजीब हूँ, मगर मैं कोशिश करूँगी भाई। बार बार गिर कर भी उठूँगी, क्योंकि ये राह आसान नहीं, मगर ये वही राह है जो मुझे मेरे रब तक ले जाएगी। अल्लाह ने यह रास्ता मुझे दिखाया तो ज़रूर कोई बात होगी, कोई वजह, कोई मकसद, कोई ऐसी खैर जो मैं अब तक नहीं देख सकी। तुम्हें वलीजा की बातों पर फ़ख्र होना चाहिए बुराक। बुराक ने पलट कर मुआज़ कर देखा, फिर एक नज़र वलीजा पर डाला। तुम दोनों ही अजीब हो यार, लगे रहो। मैं चला सोने, और कमरे से बाहर निकल गया। हम तो बहुत गफलत में हैं माज़। अल्लाह ने हमें किसी वजह से बनाया। हम बस दुनिया की दौड़ में इतने गुम हो गए कि भूल ही गए असल मकसद क्या है। हमें यहाँ खेल तमाशे के लिए नहीं भेजा गया, ना ही सिर्फ शोहरत, मोहब्बत या पैसा कमाने के लिए। वलीजा की आंखें भीगने लगी थी। हमें आजमाइश के लिए भेजा गया। हम इस इम्तिहान को मजाक समझ बैठे। तुम्हें अचानक ये सब कैसे समझ आया? माज़ को अंदाज़ा था वलीजा बहुत आगे बढ़ गई है। जब दिल थकता है ना, तो सुकून दुनिया से नहीं रब से मांगता है, और जब रब दिल में उतर जाए तो सब हकीकतें वाज़ेह हो जाती हैं। जो रास्ता अल्लाह दिखाए वो कभी नाकामी का नहीं होता, बस इंसान को साबित कदम रहने की दुआ करनी चाहिए। वलीजा ने गहरी सांस लेते हुए कहा। आप प्लीज़ जितना जल्दी हो सके डैड से बात करें, ताकि हम एक दूसरे के महरम बन जाए। मैं मज़ीद अब आपके सामने तन्हाई में बातें नहीं कर सकती। मैं पर्दा करने का इरादा कर चुकी हूँ, जिसमें सबसे पहले आपसे दूरी है माज़। माज़ को धचका लगा था। वलीजा, क्या तुम्हें मुझ पर एतबार नहीं है? मुझसे पर्दा करोगी तुम अपने मौत से? वो शदीद लहजे में मुब्तला हुआ। आप प्लीज़ मेरी बात को समझें। मुझे एतबार है आप पर, बहुत है, मगर हमारा अकेले में मिलना, बैठना, बातें करना गलत है। हम दोनों के बीच तीसरा शैतान है माज़। वलीजा ने सरहद से समझाने की कोशिश की, मगर माज़ के लिए बहुत बड़ा शौक था। मतलब तुम चाहती हो कि मैं तुमसे दूर रहूं, तुम्हें नज़र ना आऊं? बोलो। वो बेयकीनी से उसे देखता बिना कुछ कहे निकल गया। उसे इसका जवाब मिल चुका था। कुछ बातों पर सवाल नहीं उठाए जाते, ना कुछ बातों पर खामोशी जचती है। हर बात में बहस रिश्तों को खोखला कर देती है, क्योंकि वो आप नहीं जानते जो आपका रब जानता है। आप सिर्फ वही जानते हो जो आपका रब चाहता है कि आप जानें। वलीजा की आंखों में आंसू थे। पूरी दुनिया साथ छोड़ दे माज़, आप मेरे साथ मत छोड़ना। वलीजा मर जाएगी। वो घुटनों के बल बैठी रो रही थी। इसका असल इम्तिहान तो अब शुरू हुआ था। क्या साबित कदम रह सकेगी वलीजा? क्या माज़ साथ देगा इसका, या छोड़ देगा वलीजा को? मैं इश्क का मुफ्ती तो नहीं, पर यह फतवा है, जो राह में छोड़ जाए वो काफिर से भी बदतर है। पार्टी की तैयारियां अपने अरूज पर थी। सामने अपने घर में ही पार्टी अरेंज कर रहा था। बहुत लोग नहीं थे, कुरैशी फैमिली और ख़ास करीबी लोग, मगर मिशेल अपने कमरे में अपने ऑफिस के फाइल्स और लैपटॉप में मसरूफ़ थी। उसे सनी और सनी से रिलेटेड किसी भी चीज़ में कोई इंटरेस्ट नहीं था। ना दोनों बहन भाइयों की इस तरह अटैचमेंट थी। दोनों में हद से ज़्यादा जेलसी और मुनाफिकत थी। पैसे की हवस ने दोनों के दिलों में हर रिश्ते का एहतराम ख़त्म कर दिया था। अचानक से दरवाज़ा खुला। आ जाऊँ? वहाँ अंसारी की गंभीर आवाज़ कमरे में गूंजी। मिशेल ने चौंक कर पीछे देखा, फिर नज़रें दोबारा लैपटॉप पर जमा दी। आपको आने से कब मना किया डैड? वो ठंडे लहजे में बोली। वहाँ अंदर आए, बेड पर बैठ गए। बेटा तुम यहाँ बैठी हो, नीचे चलो, कोई राय दो अपनी। देखो डेकोरेशन कैसी हुई है। वो बेटी का बिगड़ा मुँह सेट करना चाहते थे। पार्टियों में जाना मेरी तरजीह कभी नहीं रही, और आप ये जानते हैं। मिशेल बाप को देखे बगैर बोली। वहाज ने बेटी को गौर से देखा।
بیٹا یہ بزنس پارٹی ہے، تمہارا شامل ہونا بہت ضروری ہے۔ بس کریں ڈیڈ، مشل نے زور سے کہا۔ آپ کا سب کچھ آپ کا بیٹا ہے سنی، آپ اسی سے پوچھیں، اسی سے امید رکھیں۔ میں تو بس ایک مشین ہوں جو دن رات کمپنی کو کھینچ رہی ہے، اور وہ ہر بار ہمیں رسوا کر کے چلا جاتا ہے۔ وحاش نے افسوس سے مشل کی طرف دیکھا۔ میری محنت، میرے فیصلے، میری راتیں، میرے خواب سب پیچھے رہ گئے، کیونکہ آخر میں آپ کو صرف اپنا بیٹا نظر آتا ہے۔ مجھے نہیں سننی کوئی صفائی، میں اب اور خاموش نہیں بیٹھوں گی۔ جس کمپنی کو میں نے دن رات ایک کر کے سنبھالا، اسے ایک بگڑے ہوئے شہزادے کے حوالے کر دیا گیا، اور صرف اس لیے کہ وہ آپ کا بیٹا ہے۔ وہ غصے سے پاگل ہو رہی تھی۔ کیا چاہتی ہو تم مشل؟ وہ میرا بیٹا ہے، میرا وارث۔ میں اس کے حوالے نہ کروں تو کس کے حوالے کروں گا بزنس؟ مگر میں نے تمہیں بھی برابر کے شیئر دیے ہوئے۔ یہ تمہارا غصہ اور سنی سے مقابلہ میری سمجھ سے باہر ہے۔ تم دونوں بہن بھائی کا آخر پرابلم کیا ہے؟ انہوں نے قدم کمرے میں رکھتے ہوئے بلند آواز میں کہا۔ کیوں ہر وقت کاٹتے رہتے ہو؟ پچھلے جنم کا حساب باقی ہو؟ امارا ان دونوں کی باتیں سن چکی تھی۔ مشل کی خاموشی پر انہیں افسوس ہو رہا تھا، اور خدا کا واسطہ ہے وہ لڑکا بس تھوڑا لاپرواہ ہے۔ لیکن آخر بیچ کی دیوار کب گرے گی تم دونوں کی؟ کیوں نارمل بہن بھائی کی طرح نہیں ہو تم لوگ؟ امارا نے اپنی آنکھیں رول کی۔ مشل بیڈ سے اٹھ کر قریب ہوئی۔ مام، آپ تو لیں گی اپنی چہیتی کی سائڈ؟ وہ آوارہ انسان کاروبار نہیں سنبھال سکتا۔ امارا بیگم مشل کی باتیں سن کر چونک گئی۔ مشل کے لہجے میں صرف غصہ ہی نہیں، بغاوت بھی شامل تھی۔ وہ ایک قدم آگے بڑھی۔ مشل، بیہیو یور سیلف۔ تم کیا کیا بول رہی ہو؟ ذرا ہوش ہے تمہیں؟ گھر میں ملازم ہے، سب سن رہے ہیں۔ سب سن رہے ہیں تو سن نہیں، مگر یہی سچ ہے۔ امارا بیگم نے ادھر ادھر دیکھا۔ تم حد پار کر رہی ہو مشل۔ امی، حد تو کب کی پار ہو چکی ہے۔ بس اب میں چھپانا نہیں چاہتی۔ جو دل میں ہے وہ زبان پر چاہیے، چاہے ملازم سنیں یا دنیا۔ مجھے میرا حصہ دیں۔ وہ چونک گئے۔ کیا مطلب؟ ڈیڈ، مجھے میرا حصہ چاہیے۔ کوئی اتنی مشکل بات نہیں کی میں نے۔ میں اپنی کمپنی خود بناؤں گی، میں سنی کے انڈر کام نہیں کر سکتی۔ وہ آج بے قابو تھی۔ امارا بیگم نے گھبرا کر کہا۔ مشل، بیٹا تمہیں اندازہ ہے تم کیا کہہ رہی ہو؟ مشل کی آواز اب اور بھی مضبوط ہو گئی۔ جی ہاں، بہت اچھی طرح اندازہ ہے۔ میں برسوں سے اس کمپنی کے لیے اپنا خون جلا رہی ہوں، اور اب ایک غیر ذمہ دار انسان کے نیچے کام کر کے اپنی عزت داؤ پر نہیں لگا سکتی۔ وہ آج شوق کے عالم میں بولے۔ مگر یہ بیٹا، یہ فیصلہ بہت بڑا ہے۔ کمپنی کی بنیاد ہم سب نے مل کر رکھی تھی۔ تم کیا چاہتی ہو؟ خاندان ٹوٹ جائے، بہن بھائی دشمن ہو جائیں؟ ڈیڈ، مشل کو جتنا اس کا حصہ بنتا ہے دے دیں۔ سب کے سر چونک کر دروازے کی طرف گھومے۔ سفید شرٹ کی آستین کونیوں تک چڑھی ہوئی، ہاتھ میں موبائل لیے کھڑا تھا، پورے وقار اور اعتماد سے اندر آیا تھا۔ مشل کی آنکھیں لمحہ بھر کے لیے ساکت ہوئیں۔ تم خود کو باس سمجھتی ہو، مگر کیوں بھول جاتی ہو کہ باس صرف میں ہوں؟ ڈیڈ، اگر یہ الگ ہونا چاہتی ہے تو جانے دے۔ اس بے وقوف کو لگتا ہے کہ اپنی خوبصورتی کے بل بوتے پر لوگ آگے پیچھے گھوم کر اپنی کمپنی رن کر سکتی ہے، تو لیٹ ہر گو۔ پھر میں بھی میدان میں ہوں، اور تم سے زیادہ خوبصورت اور اسٹائلش ہوں۔ سنی دھم سے مشل کے صوفے پر گرا۔ مشل کی آنکھوں میں آگ لہکنے لگی۔ میرے کمرے سے باہر نکلو سنی۔ وہ اس پر چلا رہی تھی۔ ہمارا نے پکڑ کر اسے کنٹرول کیا۔ صرف حصہ لینا کافی نہیں ہوتا، چلانا بھی آنا چاہیے۔ مشل کی مٹھیاں بھینچ گئی۔ تم سے اچھی طرح ہی چلا لوں گی، فکر مت کرو۔ سنی مشل کی بات سن کر ہنس دیا۔ جوک آف دا ڈے سسٹر، دیٹس اسٹرینج۔ ویسے اپنی کمپنی کو تو تم چلا نہیں سکتی، خود کو کیسے چلاؤ گی؟ میری جان تو چھوٹے۔ وہ بے حس بنا بڑے مزے سے اس کا دل چلا رہا تھا۔ نہ صرف کمپنی بناؤں گی، بلکہ ٹاپ آف دا لسٹ ہوں گی، تمہارے مقابلے میں کھڑی ہوں گی۔ مجھے انڈر ایسٹیمیٹ مت کرو میرے پیارے بھائی۔ وہ ایک ایک لفظ چبا چبا کر بول رہی تھی۔ اچھا، ذرا مجھے بھی بتاؤ، 15% شیئرز کے ساتھ تم کیسے اپنی کمپنی رن کرو گی؟ سنی نے اپنی بڑی بڑی آنکھیں کھول کر اسے چیلنج کیا۔ 15%؟ واٹ ربش! تم سے کس نے کہا میں اتنا لوں گی؟ آئی ایم 30% شیئر ہولڈر، مائنڈ اٹ۔ مشل نے باپ کی طرف دیکھ کر بات کی۔ وہ آج نظریں چرا گیا۔ امارا نے سنی کو اشارہ کیا کہ یہ بات وہ بھی نہ کرے، مگر وہ سنی ہی کیا جو سن لے۔ ارے ڈیڈ، آپ اپنی لاڈلی بیٹی کو بتاتے کہ نہیں کہ آپ اور ماما اپنے شیئرز میرے نام کر چکے ہیں؟ نہیں، یہ سب بکواس ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ موم، ڈیڈ، آپ دونوں ایسا نہیں کر سکتے میرے ساتھ۔ مشل نے اپنی ماں کا بازو جھنجھوڑا۔ بیٹا، سنی ٹھیک بول رہا ہے۔ مشل جیسے پتھر کی ہو گئی۔ کیا؟ مشل کی آواز میں بے یقینی، دکھ اور صدمہ تھا۔ آپ کو اندازہ ہے ڈیڈ کیا کیا ہے آپ نے؟ ان شیئرز کو حاصل کرنے کے لیے مشل نے کیا کیا چالیں نہیں چلی تھی، سنی کو کہاں کہاں رسوا نہیں کیا تھا، مگر وہ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکی تھی۔ ہم اپنے شیئر سنی کو دے چکے ہیں کیونکہ وہ حقدار ہے۔ اس نے کمپنی کو اس مقام تک لانے میں بہت محنت کی ہے۔ محنت؟
اس کا لہجہ کانپ رہا تھا۔ اور میری سالوں کی محنت، میری قربانیاں، وہ سب بس ہوا میں اڑ گئے۔ بہت چپ رہے مگر پیچھے سے سنی بولا، تمہیں تو صرف پاور چاہیے تھی، یا ہر چیز اپنے قبضے میں۔ آپ نے سنی کو سب کچھ دے دیا کیونکہ وہ بیٹا ہے، اور میں بیٹی ہوں اس لیے؟ سنی کچھ بولا مگر مشل نے سخت لہجے میں کہا، چپ رہو سنی، ابھی بات میرے اور ڈیڈ کے درمیان ہے۔ ٹھیک ہے ڈیڈ، آپ نے سنی کو جو کچھ دے دیا ہے، لیکن اب میں وہ لوں گی جو میں واقعی کی حقدار ہوں، آپ کی اجازت سے نہیں بلکہ اپنی صلاحیت سے۔ مشل میری جان، سب کچھ تمہارا ہے مگر شریعت کے حساب سے جو بنا میں نے وہ فیصلہ کیا، اور میرے نام کا جو بھی ہے وہ سب تمہارا ہی ہے۔ شریعت، اس کی آواز میں طنز اور درد دونوں تھے۔ اب شریعت یاد آ گئی۔ جب سنی ننگی پارٹیوں میں گھوم رہا تھا تب شریعت کہاں تھی؟ جب وہ کمپنی کے پیسے اپنے شوق پورے کرنے میں اڑا رہا تھا آپ کو تب دین یاد نہیں آیا؟ وہ آج خاموش ہو گئے۔ میری بات سنو کان کھول کر، اگر میرے کردار پر انگلی اٹھائے تو ڈیڈ کو وہ بتاؤں گا جو تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ مشل نے اسے غصے سے دیکھا۔ بہت کرلی بکواس۔ دبئی کا ٹور یاد ہے؟ یہ یاد دلاؤ۔ اس نے جھک کر قریب آ کر سرگوشی کی۔ وہ ہارس ٹریڈنگ والا اسکینڈل کس نے سیٹل کیا تھا؟ اس بندے کا نام بتا دوں؟ مشل کی آنکھوں میں حیرت اور غصہ دونوں یکجا ہو گئے۔ دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ وہ جانتی تھی سنی مذاق نہیں کر رہا۔ وہ جو کچھ بھی کہہ رہا تھا وہ اگر سامنے آ گیا تو سب کچھ بگڑ سکتا ہے۔ مشل نے نظریں چرائیں اور خاموشی سے پیچھے ہٹ گئی۔ وہ جانتی تھی یہ سنگ جنگ صرف زبان کی نہیں، رازوں کی بھی ہے۔ شرافت سے خود کو ریڈی کرو، یہ میٹر بہت اہم ہے۔ مجھے اتنی سی بھی شکایت ہوئی نا، یاد رکھنا اس کا انجام تم بھگتو گی۔ تم نے صرف لالچ کیا مشل۔ اگر تم انسانوں کی طرح اچھی ایک بہن بن کر دکھا دے تو یہ سنی انصاری پوری کمپنی تمہاری قدموں میں رکھ دیتا، مگر تم نے ہمیشہ دھوکہ دیا، چیٹ کیا۔ تمہارا بس چلے تو دولت کے لیے اپنے بھائی کو بھی مروا دو۔ مشل ساکت کھڑی رہ گئی تھی۔ سنی نے وار جاری رکھا، مگر مائنڈ یو تمہارے سامنے کوئی عام لڑکا نہیں کھڑا، یہ سنی انصاری ہے۔ اس نے سینہ تان کر غرور سے آگے جھک کر کہا، جہاں تمہاری سوچ ختم ہوتی ہے نا، وہاں سنی انصاری انگڑائی لیتا ہے۔ کمرے کا دروازہ دھڑم سے بند ہو چکا تھا۔ سنی انصاری اپنی بات کہہ کر جا چکا تھا۔ وہ آندھی کی طرح آیا تھا اور بجلی گرا کر چلا گیا تھا۔ ڈیڈ، آج رات امپورٹنٹ گیٹ ٹوگیدر ہے اور اب براق کا ہونا بہت ضروری ہے۔ براق صوفے پر نیم دراز تھا، اپنا نام سن کر چونکا۔ کون سی گیٹ ٹوگیدر؟ اور میں کیوں جاؤں؟ مجھے کسی پارٹی میں دلچسپی نہیں۔ براق نے صاف انکار کیا، کیونکہ تم فیملی کا حصہ ہے اور وہاں فیملی پر پریزنس ضروری ہے۔ تمہارے پریزنس سے امپریشن بڑھے گا۔ براق، جانا ہے، بات ختم۔ سبحان نے اسے آنکھیں دکھائیں۔ امپریشن بڑھے گا یا پریشر؟ یار، اس گھر میں میری کبھی مرضی نہیں چلتی۔ مجھے نہیں جانا پلیز بھائی، مجھے فورس نہ کریں۔ ویسے یہ گیٹ ٹوگیدر ہے کس خوشی میں؟ براق سیدھا ہو کر بیٹھا۔ ہماری کمپنی اور انصاری اس کچھ عرصہ کے لیے مرج ہو رہی ہیں اور اس کا فائدہ ہم دونوں پارٹیز کو ہے۔ میں اس سے بھی زیادہ گہرا رشتہ بنانے کا سوچ رہا ہوں۔ سبحان نے چائے کا گھونٹ بھر کر براق کو دیکھا۔ کیا مطلب سبحان؟ کیا تم کچھ اور پروجیکٹ بھی کرنے کا سوچ رہے ہو؟ احسن بیٹی کی باتیں سن کر اس کی طرف متوجہ ہوا۔ بتاؤں گا ڈیڈ، میں ذرا فیملی سے انٹروڈکشن تو لوں، پھر جو میں سوچ رہا ہوں وہ ضرور بتاؤں گا۔ وہ مسکرا کر براق کو دیکھ رہا تھا۔ کیا ایسے کیوں دیکھ رہا ہے مجھے؟ خبردار بھائی، جو آپ لوگوں نے اپنی ڈیلز میں میری کوئی ڈیل کی، بھاگ جاؤں گا واپس۔ وہ رونی صورت بنا کر بیٹھا تھا۔ نوشین بھی براق کے قریب بیٹھی۔ سبحان کا اشارہ مجھے سمجھ آ رہا ہے براق۔ ماما، نو وے۔ یہ ارادے اپنے پاس ہی رکھے، میں باز آیا، مجھے اب یہ شادی جیسے جھنجھٹ میں نہیں پڑنا۔ براق نے ہری جھنڈی دکھائی۔ میری بات سنو براق، کاروبار میں تم انٹرسٹڈ نہیں ہو، اسٹڈیز میں مرضی سے کر رہے ہو، یہ فضول سے اولڈ ہوم ایج کے پیچھے کیوں لگے ہو؟ آخر اپنی لائف کو سیریس کب لوگے؟ میں نے تمہارے لیے بہت کچھ سوچ رکھا ہے، تمہاری ہر بات مانی ہے، مگر یاد رکھنا اب تم کوئی ریلیف نہیں ملے گا۔ آفس جوائن کرو شرافت سے۔ سبحان اسے دو ٹوک انداز میں سمجھاتے ہوئے بولے، بھائی پلیز، ابھی مجھے تھوڑے سے اپنے ذاتی کام ہیں جو نپٹانے ہیں، اس کے بعد میں سوچوں گا، میں شاید ماز کے ساتھ کچھ کروں۔ براق نے سرسری سے اپنے ارادوں سے روشناس کروایا۔ ذاتی کام؟ اچھے سے جانتا ہوں۔ وہ تمہارا اولڈ ایج ہاؤس، خود بھی وہیں پر ہی شفٹ ہو جاؤ، کیونکہ اس بار تم میری بات نہیں مانو گے تو بوریا بستر سمیٹو، اپنا نام کما کر دکھاؤ۔ سبحان نے سنجیدگی سے براق کو دیکھا۔ بھائی، ہٹلر کی روح گھس گئی ہے کیا؟ آج کچھ زیادہ ہی بھرم بازی کر رہے ہو۔ براق نے مصنوعی ناراضگی سے دیکھا۔ براق، میں سیریس ہوں۔ آج میرا دل خوش ہو گیا مسٹر انصاری کو دیکھ کر۔ تمہارے جتنی، مگر اپنے بھائی کے ساتھ لڑکی ہو کر کھڑی ہوئی ہے۔ ایک تم ہو جسے اپنے بھائی کا کوئی خیال ہی نہیں ہے۔ سبحان نے شکایتی انداز میں کہا۔
یہ مشل انصاری کون ہے بیٹا؟ احسن انصاری گفتگو سننے کے بعد آخر بول پڑے۔ ڈیڈ، مشل وہاز انصاری کی بیٹی، سنی انصاری کی بہن اور اس کی کمپنی کی ڈائریکٹر ہے۔ شی از امیزنگ، بہت اسمارٹ۔ سبحان اس کی تعریف دل سے کر رہا تھا۔ کیا بات ہے بھائی، بھابھی تو نہیں ڈھونڈ لی کوئی میری، بڑی تعریف ہو رہی ہے۔ براق سبحان کو چھیڑتے ہوئے بولا۔ شٹ اپ باڈی، اس لیے تو نہیں، تمہارے لیے ضروری پسند آ رہی ہے۔ اور وہ لیجا کیا کرتی پھر رہی ہے آج کل؟ سبحان کو اچانک یاد آیا۔ کیوں، کیا کیا اب اس نے؟ نوشین کے کان کھڑے ہوئے۔ واٹس ایپ پہ پتہ نہیں کیا کیا بھیجتی رہتی ہیں، بے نمازی کی سزا، قبر کا عذاب، قیامت کا منظر۔ کن لوگوں میں اٹھ بیٹھ رہی ہے وہ پریشان ہوتا ماں سے پوچھ رہا تھا۔ بیٹا، اس لڑکی نے ناک میں دم کر دیا ہے، میں خود اس لڑکی کی حرکتوں سے خائف ہوں۔ نوشین کا غصہ پھر سے جاگ اٹھا۔ اس کی دوستیں ایکسٹریمسٹ ہوں گی، اس کی دوستوں پر نظر رکھیں، یہ چھوٹے اور غریب گھروں کی لڑکیاں ہی فضول باتیں کرتی ہیں۔ سبحان ناک چڑھا کر بولا۔ بھائی، یہ سب فضول باتیں نہیں ہیں، یہ سب ہمارے دین کی باتیں، اور ولیجہ کوئی غلط کام نہیں کری جو نظر رکھی جائے اس پر۔ وہ ایڈلٹ ہے، اچھا برا معلوم ہے اسے، شی نوز ویری ویل۔ براق کو ان دونوں کی گفتگو بالکل بھی اچھی نہ لگی تھی۔ براق، جس سوسائٹی میں ہم رہتے ہیں وہ ان چیزوں کو لے کر 2 دن نہیں چل پائے گی۔ اس سے پہلے ہماری بہن کا کوئی دل توڑے اس کے قدم روک لینے چاہیے۔ سبحان نے نرمی سے کہا۔ بھائی، آپ کیسی ٹپیکل باتیں کر رہے ہیں، جو کرنا چاہتی ہیں ہم اسے کیسے روک سکتے ہیں؟ اور سوسائٹی، کسی کو کیا تکلیف ہے ولیجہ سے؟ ہماری چھوٹی مامی، وہ ان کے بچے، ان کا گھر کس قدر اسلامک ہے، وہ پردہ کرتی ہیں مگر کوئی بھی ان کو کچھ نہیں بول سکتا، تو ہماری ولیجہ پر کیوں بولیں گے؟ براق پوری سائڈ لے رہی تھی۔ براق تمہاری یہی بیجا سائڈ لینا اس لڑکی کا دماغ خراب کر رہا ہے، وہ ہمیں کچھ سمجھتے ہی نہیں۔ اپنی مامی کی تو بات ہی نہ کرو، پردہ کرتی ہے مگر کسی چیز میں پیچھے ہے۔ اب آیا دیکھو، امپورٹڈ پہنتی ہے، بچے اس کے سب الگ الگ برانڈ بنا کر بیٹھے، شادی پر پیسہ پانی کی طرح بہاتی ہے۔ یہ کیسا دین ہے؟ نمود و نمائش ہر طرح سے کر لو، بعد میں بولو جی ہم پردے والے لوگ ہیں، منافق۔ نوشین کو اپنی بھابھی کی تو ہر بات زہر ہی لگتی تھی۔ یار ماما، ہم سب اپنی زندگی جیتے ہیں نا، اگر اس نے تھوڑا مختلف راستہ چن لیا تو کون سا آسمان گر گیا؟ آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ وہ غلط نہیں، بس الگ ہو گئی ہے، اور یہ اس کا اور اللہ کا معاملات ہے، ہم فتویٰ نہیں لگا سکتے کسی پر بھی۔ براق نے سادہ سے انداز میں بات سمجھائی۔ تم تو خاموشی رہو براق بیٹا۔ سبحان، میں اس کا رشتہ اس شہر کے سب سے اونچے گھرانے میں کرنا چاہتی ہوں، مگر یہ براق اور تمہارے ڈیڈ اسے اسپائل کر رہے ہیں۔ نوشین نے احسن کو بھی سارے معاملے میں گھسیٹا۔ سبحان مسکراتے ہوئے کھڑا، جانتا تھا اب اس کی ماما سٹارٹ ہو گئی ہیں، اس چکر میں پارٹی نکل جائے گی۔ آپ فکر مت کریں، جیسا چاہیں گی ویسا ہی ہوگا، لیکن آج رات کوئی بدمزگی نہیں، آج کی رات بہت امپورٹنٹ ہے۔ ولیجہ کو آپ سمجھا دیں، اور براق معاذ کو تیار کرو، اس کو بھی بولو ساتھ چلے، اس کو بولو کہیں باہر نکلا، کہیں اٹھا بیٹھا کرے لوگوں میں، بس سلام کیا اور غائب، عجیب آدمی ہے۔ جاتے جاتے سبحان نے معاذ پر تنقید کی، جو نوشین کو ایک آنکھ نہیں بھائی۔ ولیجہ اپنے موبائل پر پردے پر کچھ مشہور علماء کے حرام کے بیان سن رہی تھی۔ ملازمہ دروازہ نوک کرتے اندر آئے۔ بی بی جی، نوشین بی بی نے بولا کہ آپ تیار ہو جائیں، سبحان بھائی کی دوست کے گھر دعوت ہے، سب کو جانا ہے، اور ذرا کپڑے اچھے پہن لیجیے گا۔ ملازمہ نے آخری بار شرارت سے ہنستے ہوئے کہا، ماما سے جو کر بول دو میں کسی پارٹی میں نہیں جاؤں گی، اور خبردار دوبارہ کوئی پیغام لے کر آئی تو کہہ دینا میں سو رہی ہوں۔ ویسے باجی ایک بات پوچھوں؟ وہ جھجکی، ہونٹ دباتے ہوئے بولی۔ ولیجہ نے اپروچ کا ہے، فضول بولے تو پٹ جاؤ گی، کام کی بات ہے تو وہ کرو۔ ملازمہ نے ادھر ادھر دیکھ کر آستاری سے کہا، وہ بی بی، آپ کو لگتا ہے کسی جن نے قابو کر لی ہے، جو آپ اتنا بدل گئی ہیں؟ پہلے تو پارٹی میں جانے کے لیے پارلر جاتی تھی، اور اب آپ کو کوئی خوشی نہیں ہوئی، آپ نہ دوستوں کے ساتھ باہر جاتی ہیں، نہ آپ کی کوئی دوست گھر آتی ہیں، سارا دن اکیلی کمرے میں بند رہتی ہیں، اور میں نے دیکھا ہے کہ آپ کا دوپٹہ لپیٹ کر کل کیا پڑھ رہی تھی منہ ہی منہ میں۔ ولیجہ کے ہونٹوں پر ہلکا سا تبسم پھر گیا۔ پہلی بات یہ کہ میں کل دوپٹہ لپیٹ کر تسبیح پڑھ رہی تھی بے وقوف عورت، اور دوسرا یہ کہ مجھے کسی جن نے قابو میں نہیں کیا، کیا میرے نفس کو میرے ایمان نے قابو کیا ہے۔ ولیجہ نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، پر بی بی جی آپ ایک دفعہ کسی پیر کو دکھا لیں۔ ملازمہ کو ولیجہ سے ہمدردی ہو رہی تھی۔ تم اپنا نازک دماغ پر اثر مت لو، یہ پیری فکری خود تک محدود رکھو اور جاؤ یہاں سے۔
वलीजा इस वक्त इसकी कोई भी फजूल बात सुनने के मूड में नहीं थी। वो सर झुकाती हुई बाहर निकल गई। वलीजा ने उठकर दरवाज़ा लॉक किया। जानती थी वो बार बार आएगी बुलाने। वो मोबाइल की तरफ बढ़ी तो वहाँ मास कॉलिंग पड़ रहा था। उसका दिल ज़ोर से धड़का। जानती थी अब इसको फोर्स किया जाएगा मगर वो कहीं नहीं जाना चाहते थे। उसने कॉल नहीं उठाई। मास ने मैसेज किया, क्या हम 2 मिनट बात कर सकते हैं वलीजा? वलीजा ने कांपते हाथों से लिखा, जी क्या कहना है आपको? मुकाबिल को इतना मुख्तसर जवाब आग लगा गया। वलीजा, क्या अब हम मैसेज पर भी बात नहीं कर सकते? गुस्से से मैसेज भेजा, आपकी बात सुन रही हूँ। एक रस्मी सा जवाब फिर से मिला। मास ने अपनी कनपट्टी पर उंगली रखी। क्या मोहब्बत भी दिल से निकाल कर फेंक दी है? मेरी वो वलीजा की तरह जो मुझसे दिन में 4-4 बार आई लव यू बोलती थी। वलीजा ने मैसेज पढ़कर बेख्तियार सीने से लगाया। आंसू तवातर से उसके गालों पर बह रहे थे। उसने कांपते हाथों से लिखा, महरम बन जाए प्लीज़। मेरे गुनाह मेरे मुंह पर मत मारे। लाल में बहुत बड़ी जहालत और मुझे अफसोस है। मैंने 22 साल जहालत में गुजार दिए। माज ने जवाब पर लब खींची। वलीजा, तुम जानती हो जब तक मैं कोई मकाम हासिल नहीं करूँ तुम्हारे मामा और सुभान भाई कभी नहीं मानेंगे। एक और मैसेज वलीजा तक पहुँचा, आप कोशिश करें, अल्लाह पाक आपको कामयाब करेगा इंशाल्लाह। वलीजा के फिर से एक मुख्तसर सा जवाब मसूल हो। वलीजा, इतनी अजनबी हो गई हो, मुझ पर तरस नहीं आ रहा? मत करो, मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊँगा। माज ने टाइप करके सेंड किया, मुझे खुद पर तरस आता है। वलीजा ने रिप्लाई किया, वलीजा, किसी को पसंद करना गुनाह नहीं है। हम मैसेज पे एक दूसरे को नज़र नहीं आ रहे यार, मुझसे प्लीज़ मेरी वलीजा बनकर बात करो। माज ने सर्द सांस खींची। उसे अब वलीजा की बेहिस्सी पर गुस्सा आ रहा था। एक वो वक्त था जब वलीजा उसे ऑर्डर करती थी कि खबरदार जो मुझसे पहले सोए तो मैसेज लेट होने पर नाराज़ रहती। ये कौन है? वो सोच रहा था कि मोबाइल की बीप बजी। आपकी भी आजमाइश है ये माज। आपने कहा था कि आप हर हाल में मेरा साथ देंगे। हम एक दूसरे को नज़र नहीं आ रहे मगर अल्लाह को हम दोनों नज़र आ रहे हैं। वलीजा के जवाब पर वो फिर बेबस हुआ। फिर टाइप किया, मैं हर हाल में तुम्हारे साथ हूँ। तुम्हें मुझ पर एतबार नहीं रहा क्या? क्या अल्लाह से मोहब्बत इंसान को इतना बदल देती है? माज ने रिप्लाई किया, अल्लाह की मोहब्बत इंसान को राह रास्त पर लाती है। भटक तो मैं पहले रही थी। माज, मुझे मुश्किल में मत डालें, मेरे रास्ते मुश्किल मत बनाए। वलीजा ने बेबस सा रिप्लाई किया। माज के पास अल्फाज ख़त्म हो गए। वो क्या कहे, कैसे समझाए? अल्लाह की रज़ा इस लड़की के दिल में इतनी जड़ी मजबूत कर चुकी थी कि माज को अपनी हर बात फजूल लग रही थी। वो तो न जाने कौन सी दुनिया में खो गई। माज ने मैसेज टाइप किया, कल मैं चाचू से बात करूँगा, क्या मेरे हक़ में फ़ैसला दोगी? बहुत मान से पूछा गया। शरीक हयात चुनने का हक़ मेरे अल्लाह ने मुझे दिया और मैं बहुत सारी दुआएं करूँगी, मेरा रब आपको मेरा मुकद्दर बना दे। वलीजा ने धड़कते दिल से मैसेज सेंड किया। दिल में कितनी बार आमीन कहा। दिल में खौफ तो था कि घर में बहुत मुखालफत उठेगी। ये रिश्ता इतना आसान नहीं है। माज ने आखिरी मैसेज किया, अगर चाचू ने धुतकार दिया तो मैंने अपने मामलात अपने रब की बारगाह में पेश कर दिए। अब जो मेरे मुकद्दर में होगा वही मुझे मिलेगा। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज़। आखिरी मैसेज के बाद दोनों तरफ ही खामोशी छा गई। इतनी बहादुर और साबर वलीजा कभी नहीं थी। क्या अल्लाह की मोहब्बत इतनी ताकतवर है कि वो बंदी अपने बचपन की मोहब्बत को नाराज़ करने को तैयार है मगर अल्लाह को नहीं? वो अपनी हर ख्वाहिश को दूसरे रब की मर्ज़ी में ढूंढ रही थी। दूसरी तरफ वलीजा अपने रब की बारगाह में पेश हुई। ए अल्लाह, तू तो दिलों का हाल जानता है, तो मेरे कल से भी वाकिफ़ है और आज से भी। जो कुछ आगे होना इसका इल्म तुझे ही है। तुझसे मांगने में कोई शर्म नहीं, तुझसे तो मांगना है। मेरे दिल के मामलात को जानता है। मैं तेरे सामने बेबस और लाचार हूँ। तू मेरी ख्वाहिश को अपनी रज़ा से मेरे नसीब में लिख दे। तू माज को मेरा शरीक सफ़र बना दे। तू मेरे मामलात में आसानियाँ कर दे। मेरे अल्लाह, तो माज को मेरा पसंदीदा मर्द बना दे, उसे मेरा महरम बना दे। पार्टी की तैयारियां रोज पर थीं। बाहर लान में रोशनियां जगमगा रही थी। हर तरफ खूबसूरती से सजे टेबल्स, खुशबू बखेरते फूल और लाइट्स का ऐसा इंतज़ाम था कि हर कोई ना कोई ख्वाब नगर लग रहा था। गेट के बाहर गाड़ियां रुकने लगीं। मेहमानों की आमद शुरू हो चुकी थी। औरतें कीमती लिबास, भारी ज्वेलरी और खुशबू में लिपटी हुई अंदर दाखिल हो रही थी। मर्द भी ब्रांडेड सूट और जूतों में सजे सवरे हर एक दूसरे पर सबकत ले जाने की दौड़ में थे। सनी अंसारी ने इस पर कोई कसर नहीं छोड़ी थी। पूरे शहर के एलिट क्लास को दावत दी गई थी। बेहतरीन बफेट उसकी हदायत पर तैयार किया गया था। दुनिया भर के जायके एक जगह जमा थे। लबनानी शौरमा से लेकर थाई ग्रीन करी, अतालवी पास्ता से लेकर मैक्सिकन टोकोस और देसी शौकीन अफराद के लिए बिरयानी, निहारी और शीश कबाब भी शामिल थे। साथ में डेजर्ट पर
جس میں شوگر فری چاکلیٹ فاؤنٹین، فروٹ کارونگ اور لائیو آئس کریم بار بھی تھا۔ بار کاؤنٹر پر دنیا کی مشہور ترین شرابوں کا اسٹاک سجا ہوا تھا۔ ویٹرز یونیفارم میں سلیقے سے ادھر ادھر پھر رہے تھے، ہاتھوں میں ٹرے لیے۔ سنی انصاری بلیک ویلویٹ سوٹ میں ملبوس خود مہمانوں کو خوش آمدید کہہ رہا تھا، چہرے پر وہی جان لیوا اعتماد، لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ اور آنکھوں میں بے نیازی کا سحر۔ یہ سنی انصاری کی دنیا تھی، ایک ایسی دنیا جہاں ہر چیز مکمل اور شاندار تھی۔ مچل روڈ سے چلتی ہوئی بھیڑ کو چیرتی سیدھی سنی انصاری کے پاس پہنچی۔ کمرے میں سب کی نظریں ان دونوں پر تھیں۔ ایک طرف مشل کا بے باک کانفیڈنس، دوسری طرف سنی کا ابلتا ہوا غصہ۔ سنی نے اسے اوپر سے نیچے تک دیکھا، پھر غرا کر بولا، یہ کیا پہن کر آئی ہو؟ ہوش میں ہو یا سب کچھ بھول بیٹھی ہو؟ مشل نے بے نیازی سے اپنے بالوں کو کندھے پر جھلکا، ایک تلخ مسکراہٹ لبوں پر لاتے ہوئے بولی، لکس لائک آئی ایم جسٹ ان ٹائم ٹو سیو دس بورنگ پارٹی۔ وہ سنی کی بات کو چٹکیوں میں اڑاتی لوگوں کے ہجوم میں کھو گئی۔ سنی خود پر کنٹرول کر رہا تھا۔ موم، آپ کی بیٹی کو شوٹ کر دوں گا میں کسی دن۔ سنی نے پاس کھڑی امارا کے کان میں سرگوشی کی۔ بیٹا اٹس اوکے، تم اپنی پارٹی مت خراب کرو، تم جانتے ہو نا کہ وہ ایسے ہی کپڑے پہنتی ہیں۔ اپنا موڈ مت بگاڑو، فوکس آن یور پارٹی۔ وہ سنی کو تسلی دیتی گیسٹ ریسیو کرنے لگی۔ پارٹی اپنے عروج پر تھی، ہر طرف چہل پہل، کہکہے موسیقی کی مدھم دھنیں فضا میں گھلی ہوئی تھیں۔ مہمان کھانے، سجی ہوئی میزیں اور سنی انصاری کی شاندار میزبانی کے چرچے کر رہے تھے۔ تبھی ایک جانب شور سا اٹھا، کارٹ نے دروازہ کھولا اور اندر داخل ہوئی قریشی فیملی۔ سب کی نظر بے اختیار اس کی طرف گھوم گئی۔ احسن قریشی کے ساتھ نوشین بلیک ساڑی میں سرما میں بھی بہت سمارٹ لگ رہی تھی۔ ہمارا نے آگے بڑھ کر نوشین کو حق کیا۔ جیسے وہ اندر داخل ہوئے، سنی انصاری کے کان میں کسی نے آہستہ سے کہا، قریشی فیملی آ چکی ہے سر۔ سنی نے فوراً سے اپنے ہاتھ میں موجود گلاس رکھ دیا، کوٹ کے کالر درست کیا اور تیز قدموں سے ان کی طرف بڑھا۔ ویلکم ٹو انصاری پیراڈائز۔ سنی گرم جوشی سے آگے بڑھا، سبحان کو حق کیا، پھر احسن کو۔ مہمانوں میں سرگوشیاں چلنے لگیں۔ قریشی فیملی کی آمد کوئی عام بات نہ تھی، اور سنی کا خدا کے بڑھ کر استعمال کرنا کسی کو بھی ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ مشل دور سے تماشا دیکھ رہی تھی، مگر پاس لینے کی زحمت نہیں کی۔ اسے کوئی انٹرسٹ نہیں تھا ان قریشی سے۔ آپ کی پوری فیملی نہیں آئی؟ سنی نے سبحان کو مخاطب کیا۔ وہ دو بھائی اپنی اسپورٹس کار میں آ رہے ہیں، اور سسٹر کو مائلڈ سا فیور تھا، وہ ریسٹ کر رہی ہیں گھر میں۔ سبحان نے وہ ڈیٹیل بتائیں جو سنی سننا چاہتا تھا۔ اوہ، سن کر برا لگا، ساری فیملی ساتھ ہو تو اچھا لگتا ہے۔ سنی قریشیز کی ساری انفارمیشن نکال چکا تھا۔ سبحان کی بہن بھی ہے، ایک ہی یہ جاننے کے بعد اس کے دماغ کی ساری لائٹیں جل اٹھی۔ وہ سونے کی چڑیا تھی سنی کے لیے۔ آپ لوگ اس طرف تشریف رکھیں۔ سنی نے ایک بہت ہی اسپیشل ٹیبل کی طرف اشارہ کیا۔ یہ پارٹی سبحان کی سوچ سے زیادہ اچھی تھی۔ سنی نے ٹھیک ٹھاک پیسہ لگایا تھا سبحان کو امپریس کرنے کے لیے، اور مزے کی بات یہ تھی کہ سبحان امپریس ہو رہا تھا۔ مشل باہر کی طرف جلدی جا رہی تھی کہ اچانک زوردار تصادم کے بعد مشل زمین کی زینت بنی ہوئی تھی۔ براق جو اندر آ رہا تھا، اس کا کندھا مشل سے برے طریقے سے ٹکرایا۔ براق کو تو کچھ نہیں ہوا، وہ ہلا بھی نہیں اپنی جگہ سے، مگر مشل صاحبہ اپنی ڈرنک سمیت نیچے۔ اس طرف زیادہ لوگ نہیں تھے، مگر مشل اپنی ہوئی اس انسلٹ پر کھول اٹھی۔ براق نے سوری بولتے اسے نیچے سے اٹھایا، مگر مشل پر ساری ڈرنک گر چکی تھی۔ وہ سیدھی ہوتی ہی براق پر جھپٹی۔ جاہل انسان، اندھے ہو، دیکھ کر نہیں چل سکتے؟ میری ساری ڈریس برباد کر دی۔ براق جو پہلے شرمندہ تھا، مشل کی زبان سے پھول جھڑتے دیکھ کر سیدھا ہوا۔ ایکسکیوز می، مائنڈ یور لینگویج فرسٹ۔ میں نے آپ سے سوری بولا ہے، جبکہ میری غلطی نہیں تھی، آپ کا مائنڈ کہیں اور تھا۔ براق نے بہت تحمل سے اسے ہینڈل کرنے کی کوشش کی، مگر وہ بھی مشل تھی۔ میری غلطی؟ تم منہ اٹھا کر آ رہے تھے اور جان بوجھ کر یہ حرکت کی ہے۔ تم جیسے لڑکوں کو میں اچھے سے جانتی ہوں، خوبصورت لڑکی کو دیکھ کر ویسے ہی پاگل ہو جاتے ہو۔ مشل کے منہ میں جو آ رہا تھا وہ بولے جا رہی تھی۔ معاذ نے مشل کو سمجھایا، آپ کی اس بات کو مت بڑھائیں، اس نے جان بوجھ کر نہیں آپ کو گرایا۔ وہ براق کو بھی جانتا تھا کہ وہ کس قدر سر پھرا اور وہی ہوا۔ مشل اس کا دماغ گھما چکی تھی۔ ہاں، میں خوبصورت لڑکی کو دیکھ کر پاگل ہوتا ہوں، جو کہ آپ تو ہرگز نہیں۔ خوش فہمی ذرا دور کر لیں، براق نے حساب برابر کرتے ہوئے کہا۔ مشل اپنی انسلٹ پر پھر پھڑک اٹھی تھی۔ تمہیں بات کرنے کی تمیز نہیں؟ کس جنگل سے اٹھ کر آئے ہو؟ وہ غصے سے بولی۔ معاذ نے فوراً بچ بچاؤ کرنے کی کوشش کی۔ اوکے گائز، ریلیکس۔ اس بیچ میں گرما گرمی کافی بڑھ چکی تھی، اسی جنگل سے جس میں تمہارا گھر ہے۔ اب ہٹو راستے سے، کچھ لوگوں کو عزت راس نہیں آتی۔
کالی بلی بن کر خود ہمارے راستے میں آئی تھی. اب پتہ نہیں دن کیسا گزرا گا. براق کی زبان فراٹے بھر رہی تھی. آؤٹ، جسٹ گیٹ آؤٹ. یہ میرا گھر ہے، میری پارٹی ہے. ابھی نکل جاؤ، ابھی کہ ابھی. تم جیسے لڑکوں کو میں جانتی ہوں، بہت اچھی طرح سے جانتی ہوں، بہانے آتے ہیں لڑکیوں کے قریب آنے کے. مشل کی برداشت اب ختم ہو چکی تھی. اپنے حلیے سے تو سرکس میں کام کرنے والی لگ رہی ہو. تم جیسی لڑکی کو میں دیکھوں بھی نا، اور تم ٹکر کی بات کرتی ہو. مجھے کیا پتا کون ہو، کیا پتا یہاں کی میڈ ہو. حلیہ تو کچھ ایسا ہی ہے. براق نے اسے اوپر سے نیچے تک گھورا. یار بس کر دے، لڑکی ہے تو کیوں بات کو بڑھاوا دے رہا ہے؟ لوگ جمع ہو رہے ہیں، بس کر. اور سسٹر پلیز آپ بھی کام ڈاؤن ہو جائیں پلیز، بات ختم کریں. معاذ مسلسل سمجھا رہا تھا. براق کو گھسیٹ کر پیچھے کر رہا تھا. ارے لڑکی ہے تو کیا بدتمیزی کرے گی؟ مجھے بھی دماغ ٹھکانے لگانا آتا ہے. براق نے معاذ کا ہاتھ جھڑکا. تمہیں تو میں بعد میں بتاؤں گی مسٹر، بدتمیزی ہوتی کیا ہے. جسٹ ویٹ اینڈ واچ. بہت عقل اور غرور ہے نا تمہارے لڑکے ہونے پر. یہی غرور تمہیں بدل دوں گی ایک دن. ماتم میں بدل دوں گی ایک دن. مشل نے انگلی اٹھا کر دھمکی دی. ارے واہ، آپ تو ڈسنے کے ساتھ ساتھ کاٹتی بھی ہیں. کر کے دیکھ لو جو بنتا ہے. دماغ کے پرزے نہ ہلا دیے تو کہنا. مشل کی آنکھیں انگاروں کی طرح دہک رہی تھیں. براق کی بات پر اس کا ضبط کا بندھن ٹوٹ چکا تھا. وہ ایک قدم آگے بڑھی، انگلی براق کے سینے پر رکھ کر بولی. میں تمہیں دیکھ لوں گی براق قریشی. تم نے جس کی عزت سے کھیلنے کی کوشش کی ہے، اب اس کی قیمت بھی تمہیں خود چکانی پڑے گی. اچھی طرح دیکھنا، سامنے بیٹھا کر دیکھنا. براق نے اس کی دھمکیوں کو چٹکیوں میں اڑایا. تم نے مشل انصاری سے دشمنی مول لی ہے. تم جانتے نہیں ہو کون ہوں میں. مشل کا بس نہیں چل رہا تھا براق کی گردن اڑوڑ دے. تم جیسی عورتوں کے غرور کو توڑنا میری عادت ہے مشل انصاری. سنا ہے، بہت سنا ہے تمہارا نام. پاکستان کا میڈیا تو تمہارے ہاتھ میں. مگر تمہارے باہر والے افسانے سب سن رہے ہیں. ہارس ٹریڈنگ والی کرپشن کافی کمال تھی. براق نے ہاتھ چھاڑتے ہوئے مشل کو اس کا اصل چہرہ دکھایا. مشل نے آتے جاتے لوگوں کو دیکھا. کسی نے کچھ سنا تو نہیں؟ بہت برا کیا اپنے ساتھ تم نے. میں نہ معاف کرتی ہوں نہ بھولتی ہوں. بچ کے رہنا مسٹر براق قریشی، کیونکہ کب کہاں کیا ہو جائے کسی کو کچھ نہیں پتہ. وہ وہاں سے سیدھا نکلتی چلی گئی. ویسے یار بہت ہی کوئی واہیات آدمی ہے، لڑکی سے کوئی ایسی بات کرتا ہے. سنی نکلی بھی سنی انصاری کی بہن. سبحان بھائی، تیرا قیمہ بنا دیں گے. اچھا، لڑکیاں بے شک جیسے میری مرضی بات کر لیں، لڑکوں سے ہماری کوئی عزت نہیں ہوتی ہے کیا؟ ہم عورتوں سے زیادہ سینسٹیو ہوتے ہیں. اور تو نے دیکھا نہیں مجھ معصوم کو کیسے دھمکا کر گئی ہے. براق نے معصوم سی شکل بنا کر معاذ کو دکھائی. ہاں تو جیسے ڈر گیا اس سے. بدماشی مت دکھایا کر ہر جگہ. یہ لڑکی مجھے کچھ خاص خطرناک لگ رہی ہے. معاذ نے براق کو کچھ سوچنے کے انداز میں کہا. ارے تو چھوڑو سے، اس کی کمزوری میرے ہاتھوں میں. وہ کچھ کرے گی تو صحیح، پھر اس کو دیکھ سیدھا بھی میں کیسے کروں گا. چل یار اندر چل، مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے. سارا موڈ خراب کر دیا ہے چاہل عورت نے. وہ سر چھٹکتا ہوا معاذ کو لے کر اندر داخل ہو گیا.